بےخیالی میں یوں ہی بس ایک ارادہ کر لیا، اپنے دل کے شوق کو حد سے زیادہ کر لیا۔ جانتے تھے دونوں ہم اس کو نبھا سکتے نہیں، اس نے وعدہ کر لیا، میں نے بھی وعدہ کر لیا۔ غیر سے نفرت جو پالی خرچ خود پر ہو گئی، جتنے ہم تھے ہم نے خود کو اس سے عہدہ کر لیا۔ شام کے رنگوں میں رکھ کر صاف پانی کا گلاس، آب سادہ کو حریف رنگ بادہ کر لیا۔ ہجرتوں کا خوف تھا یا پرکشش کوہنا مقام، کیا تھا جس کو ہم نے خود دیوار جادہ کر لیا۔ ایک ایسا شخص بنتا جا رہا ہوں میں منیر، جس نے خود پر بند حسن و جام و بادہ کر لیا۔